انرویل ہائی ٹیک چارمینار کے زیر اہتمام آج یوم خواتین کی تقریب منائی گئی، جس میں جناب میر نجف علی خان پر پوتا میر عثمان علی خان نے شرکت کی۔ اس موقع پہ ڈاکٹر روحی خاتون نے بھی مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ اس میں جوائن کر لیجیے ایک ڈرائنگ کمپٹیشن بھی کیا گیا، جس میں جیتنے والے طلباء کو اوارڈ اور سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا۔ اس موقع پہ میر نواب نجف علی خان کی بھی تہنیت پیش کی گئی۔ جناب ڈاکٹر تحسین نے اپنے خطاب سے کہا کہ خواتین ہر شعبے میں ایک اہم رول نبھاتی ہے، کہیں ماں کا، کہیں بیٹے کا، کہیں بہن کا، تو کہیں بیوی کا۔ اور انہوں نے اپنے خطاب سے کہا کہ خواتین کی عزت کرنا اور انہیں ان کا صحیح مقام دلانا ہی ان کا عین فریضہ ہے۔ آئیے ناظرین نظر ڈالتے ہیں ایک تفصیلی رپورٹ پر ہمارے نمائندے عارف کے ساتھ ایم کے ٹی وی چینل کے لیے۔ آج جو وومنس ڈے منایا جا رہا ہے 8 مارچ کے دن، خواتین کو جو لیڈیز ہیں ان کو میں بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں، اور میں چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ ہر لیڈیز جو ہے اچھے سے اچھا پڑھے اور اچھے سے اچھا اپنا مستقبل بنائے، اپنے اسٹیٹس بنائے اور اپنی آئیڈینٹیٹی بنائے۔ آج کے یہاں رہنے کا میرا مین مقصد یہ ہے کہ مجھے گیسٹ آف آنر کی طرح بلایا گیا، کیونکہ آپ سب کو پتا ہے کہ ٹوڈے از دا انٹرنیشنل ویمنس ڈے اینڈ اٹس سیلیبریٹی آن 8 مارچ۔ تو اس کا آغاز ہوا ہے 1975 سے، یہ اس کی شروعات ہوئی یونائٹیڈ نیشنز سے اس کی شروعات ہوئی، اینڈ 1975 میں ایز وومنس ڈے پرٹیکولرلی اس کو یعنی منایا جانے کا ایک کانسٹیٹیوشن بنایا گیا 1977 میں یونائٹیڈ نیشن جنرل اسمبلی کے وہاں سے یہاں یہ آرڈر نکلا تھا کہ، اینڈ آفٹر 2014 اٹ از سیلیبریٹڈ آل اوور دا 100 کنٹریز میں یہ سیلیبریٹ ہو رہا ہے فرام 2014۔ تو میں بہت ہی خوشی کا اظہار کرتی ہوں کیونکہ عورتیں کسی سے کم نہیں ہیں، اینڈ خدا را میں گزارش کرتی ہوں کہ آپ جینڈر ڈسکریمنیشن کو اپنے دلوں سے نکال دیں، کیونکہ عورتیں کسی سے کم نہیں ہیں، ان میں جو صلاحیتیں ہیں آپ ان کو باہر لائیں۔ اس خبر کو پیش کردہ ہے عرفات ہجومرہ ٹورس اینڈ ٹریول، پرانی حویلی حیدرآباد، نظام کیٹرز، ایونٹ آرگنائزر، کیٹرنگ کی دنیا کا وہ نام جو ہر گھر کی خوشیوں کا ایک